पाकिस्तान क्रिकेट टीम आज लगभग वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर हो चुकी है, जिसके लिए बहुत बड़ा टास्क है। और वो बड़ा टास्क है जो कि आज तक अपनी पूरी हिस्ट्री में ना पाकिस्तान ने किया और ना इंग्लैंड के ख़िलाफ़ बना। यानी पाकिस्तान टीम को अगर बैटिंग करनी है पहले तो लाजमी तौर पर 400 से ज़्यादा रन बनाना पड़ेंगे, तब जाकर उम्मीद की जा सकती है कि पाकिस्तान टीम एक बड़े मार्जिन से शिकस्त दे सके। लेकिन पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ, बल्कि टॉप टीमों में शायद पाकिस्तान वह टीम है जो कभी 400 रन की हद पार नहीं कर सकी है। दूसरी जानब इंग्लैंड टॉप टीमों में वह टीम है जिसके खिलाफ कभी 400 प्लस रन नहीं बने हैं। तो ये सिनारियो है। और इसके बाद अब पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमें वर्ल्ड कप की तारीख उठाकर देख लें तो सेमीफाइनल खेलने की दौड़ में यकसर मुख्तलिफ एक ख़त के मुख्तलिफ सिरे पर अलग अलग सिरे पर दिखाई देती हैं। जहां पाकिस्तान की बात है तो पाकिस्तान टीम वर्ल्ड कप 99 तक इंतहाई शानदार रही थी और पहले खेले जाने वाले 7 वर्ल्ड कप में से 5 बार वो सेमीफाइनल में पहुंचने में कामयाब रही। लेकिन इस सदी में यानी सन 2000 के बाद से जितने वर्ल्ड कप खेले गए उसमें पाकिस्तान टीम सिर्फ एक बार सेमीफाइनल खेल सकी थी, 2011 में, जब शाहिद अफरीदी पाकिस्तान टीम के कप्तान थे। उसके अलावा 2007 के पहले राउंड में बाहर हुई, 2003 में भी पहले राउंड में बाहर हो चुकी थी। इसके बाद 2015 का क्वार्टर फाइनल खेला लेकिन उसमें शिकस्त का सामना किया। 2019 में पाकिस्तान टीम पहले राउंड में बाहर हुई और अब 2023 में भी लगभग ऐसी सूरत हाल का सामना है पाकिस्तान टीम को। तो इस रिपोर्ट में अगर हम देखें तो न्यूजीलैंड अगर पहुंच जाती है, जिसका 99.9 अब चांस है, वो एक नई तारीख रकम करेगी। वर्ल्ड कप की तारीख में सबसे ज़्यादा सेमीफाइनल खेलने का जो एजाज़ है वो हासिल कर लेगी मुश्तरका तौर पर तारीख की कामयाब तरीन ऑस्ट्रेलियाई टीम के साथ। ये नवा मौका होगा कि न्यूजीलैंड वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल खेलेगी और इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलियाई टीम भी नवी बार जो है सेमीफाइनल खेल रही है। तो ये दो टीमें सबसे आगे हैं, जिसके बाद इंडिया ने 8 बार जो 8वीं बार क्वालिफाई किया है सेमीफाइनल के लिए, जबकि इंग्लैंड और पाकिस्तान 6 बार ये कारनामा सर अंजाम दे सके हैं। साउथ अफ्रीका 5वीं बार करेगी, जबकि वेस्ट इंडीज़ और श्रीलंका ने 4 बार, जबकि केन्या ने 1 बार सेमीफाइनल खेला हुआ है। तो ये तारीख है। जिसके अलावा अगर बात करें तो जो सबसे ज़्यादा हारी है सेमीफाइनल वो भी न्यूजीलैंड की टीम है, जिसे 6 बार शिकस्त हो चुकी है सेमीफाइनल के अंदर। इसके अलावा इंडिया और पाकिस्तान को 4 बार सेमीफाइनल में शिकस्त का सामना करना पड़ा। दूसरी जानब अब अहम चीज़ ये है कि रवां सदी यानी सन 2000 से लेकर अब तक जो वर्ल्ड कप खेले गए हैं उनमें से सिर्फ 2003 का वाहिद वर्ल्ड कप था जिसमें न्यूजीलैंड की टीम सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर सकी थी। वरना उसके बाद आखिरी जितने वर्ल्ड कप खेले गए हैं उन तमाम में वो सेमीफाइनल में पहुंचने में कामयाब रही। हत्ता कि आखिरी दोनों वर्ल्ड कप में वो फाइनल में पहुंचने में कामयाब रही। 2015 में उसे शिकस्त हुई, 2019 में भी, और एक बार ऑस्ट्रेलियाई टीम ने उन्हें शिकस्त से 2-4 किया। 2015 का वर्ल्ड कप तो शानदार था, जिसमें मासिवाए फाइनल के किसी मैच में शिकस्त का सामना नहीं करना पड़ा था न्यूजीलैंड को। और गुज़िश्ता जो वर्ल्ड कप खेला गया उसमें भी कुछ ऐसे मसाइल थे जो कि एक फेयर शिकस्त नहीं हुई थी और एक ऐसा कानून जिसकी वजह से उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा वो अब ख़त्म करना पड़ा, क्योंकि उसके ऊपर तनकीद हुई थी। न्यूजीलैंड की टीम ने ओवरऑल देखा जाए तो इंतहाई शानदार खेल का मुजाहरा किया है आने वाला हर वर्ल्ड कप रवां सदी का। इसके मुकाबले में अगर देखा जाए रवां सदी में सिर्फ 3 ऐसी टीमें हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा 4 बार सेमीफाइनल खेला हुआ है और 5वीं बार खेलने जा रही हैं। उनमें ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और न्यूजीलैंड 3 टीमें शामिल हैं। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की जो वर्ल्ड कप सेमीफाइनल खेलने की तारीख है बिल्कुल मुख्तलिफ है। न्यूजीलैंड की टीम रवां सदी में 5वीं बार ये एजाज़ हासिल करने के करीब है, जबकि पाकिस्तान टीम सिर्फ 1 बार ये एजाज़ हासिल कर सकी है। और मासिवाए 2011 के रवां सदी में हर बार पाकिस्तान को सेमीफाइनल से पहले ही शिकस्त का सामना करना पड़ता है, टूर्नामेंट से बाहर होना पड़ता है। और ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी खामी खुलकर सामने आ रही है। तो इसके ऊपर अब काम करना पड़ेगा। T20 फॉर्मेट में बेशक पाकिस्तान ने अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया 2021 में, 2022 में, लेकिन इसके अलावा जो हमारा मेन फॉर्मेट है वनडे, उसमें हमारी कारकर्दगी ख़राब है। टेस्ट फॉर्मेट में हमारी कारकर्दगी ख़राब है। इंग्लैंड का तो हमें शिकस्त का सामना करना पड़ा। जो पाकिस्तान की शिकस्तें हुई हैं दर हकीकत इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है जो आपको हम बार बार शेयर कर रहे हैं। एक तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस दौरान तनाज़ा इख्तियार किए रखा अपने प्लेयर्स के साथ, ख़ास तौर पर कप्तान बाबर आजम के साथ, रिजवान के साथ,
اور معاملات جو ہیں وہ بہتر نہیں چل رہے تھے۔ ٹورنامنٹ کے دوران یہ عجیب عجیب قسم کی باتیں آتی رہیں، کبھی چیف سلیکٹر کے خلاف انکوائری شروع کر دی گئی، کبھی کوئی مسئلہ آ گیا، تو ظاہر سی بات ہے یہ مسائل بھی تھے۔ دوسری جانب کپتان بابر اعظم کی جو ضد تھی یا ہٹ دھرمی کہہ لیں، ان کی وجہ سے بھی پاکستان کو بہت زیادہ نقصان ہوا۔ اگر پاکستان ٹیم سلیکشن میرٹ پر کرتی تو پاکستان ٹیم کو فائدہ ہو سکتا تھا۔ اماد وسیم کو نہ کھلانا پاکستان کرکٹ بورڈ کی، پاکستان کے سلیکٹرز کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ زمان خان کو نہ کھلانا سب سے بڑی غلطی تھی۔ محمد نواز کو لے جانا ایک بہت بڑی غلطی تھی، اور اسامہ میر جس نے کبھی بڑی پرفارمنس دی ہی نہیں تھی، اس کو محض امید کی بنیاد پر یا پھر اماد وسیم کا راستہ روکنے کے لیے پاکستان ٹیم میں سلیکٹ کیا گیا، یہ ایک بہت بڑی غلطی تھی۔ تو یہ بہت بڑے بلنڈر تھے۔ اور اس کے علاوہ فخر زمان کا ورلڈ کپ سے پہلے آؤٹ آف فارم ہو جانا، یہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ثابت ہوا۔ نسیم شاہ کا ورلڈ کپ سے پہلے باہر ہونا، انفٹ ہونے کی وجہ سے، یہ بھی پاکستان کے لیے بہت بڑا دھچکا تھا، کیونکہ وہ نئی گیند کے اچھے بولر تھے، جس کی وجہ سے وہ ایک دھاک بٹھا چکے تھے شاہین افریدی کے ساتھ مل کر۔ پاور پلے میں حریف ٹیموں کے لیے مشکلات کھڑی کر رہے تھے، جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا ایشیا کپ 2023 کا جو پاکستان اور انڈیا کا گروپ مرحلے کا میچ ہوا تھا، تب تک پاکستان ٹیم کی داغ یہ بیٹھ چکی تھی کہ بھارتی تجزیہ کار پاکستان کے بولر سے ڈرتے تھے اور کہتے تھے کہ وہ شاہین افریدی ایسے آؤٹ کر دے گا روہت شرما کو، وراٹ کوہلی ایسے آؤٹ ہو جائے گا، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ جب پہلا میچ کھیلا گیا تھا 4 وکٹیں حاصل کی تھی شاہین شاہ افریدی نے، اور شاندار بولنگ کارکردگی دکھائی تھی نسیم شاہ نے۔ لیکن اس کے بعد جو سیناریو تھا اچانک چینج ہو گیا جب نسیم شاہ آؤٹ ہوئے، تو سری لنکا کے خلاف بھی پاکستان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن پاکستان نے سیکھا نہیں۔ پاکستان نے در حقیقت یہاں پر جب ٹورنامنٹ میں کھیلنے آئے تو حارث روف کو جس طرح پٹائی پڑ رہی تھی، یا پھر اسامہ میر جس طرح ناکام ہو رہے تھے، محمد نواز ناکام ہو رہے تھے، تو چینج کرنے کے بجائے بار بار انہی کھلاڑیوں کو کھلایا گیا، اور پاکستان نے کوشش ہی نہیں کی۔ کم از کم چلیں ابرار احمد کا تجربہ یا اس کی جو کارکردگی ہے لسٹ اے میچز میں، یعنی ایک روزہ میچز میں، وہ بڑی نہیں ہے، لیکن اماد وسیم کو لازمی طور پر لایا جا سکتا تھا، کیونکہ یاری دوستی آپ کی ایک حد تک کام آ سکتی ہے۔ آپ کھلاڑی کو ایک حد تک اعتماد دے سکتے ہیں، لیکن ایک کھلاڑی جو کہ آپ کی کپتانی کے لیے خطرہ ہو، آپ کی عزت کے لیے خطرہ ہو، تو ایسی پھر دوستی کی کیا ضرورت ہے؟ کیونکہ اصل چیز تو یہ ہوتی ہے آپ نے ملک کے لیے کھیلنا ہے، یہاں یاری دوستی نہیں پالی جاتی ہے۔ اگر پاکستان جیتے گا تو آپ کی عزت ہوگی، اگر پاکستان ہارے گا تو آپ کو اس طرح ہی لان تان کا سامنا کرنا پڑے گا جو بابر اعظم کو کرنا پڑے گی۔ ٹھیک ہے، بابر اعظم کی بہت ساری چیزیں میں سپورٹ بھی کرتا ہوں، لیکن یہ جو چیز کی ہے سلیکشن کے معاملے میں، یہ بہت بڑا بلنڈر تھا، اور اب اسی کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑے گا۔ شاید اب یہ تاثر بننے میں وہ ہو ہی گیا ہے، تاثر بن ہی گیا ہے کہ وہ ایک اچھے کپتان اس لیے نہیں ہے کہ وہ کھلاڑیوں کو موقع نہیں دیتے صحیح، اور اپنی دشمنی نکالتے ہیں، جس کے ساتھ ان کا مسئلہ ہے ان کو آگے نہیں لاتے۔ تو یہی وجہ ہے کہ شعیب ملک بھی اب ان کے خلاف ہیں، تو اماد وسیم اب سیناریو ورلڈ کپ کے بعد لازمی سی بات ہے چینج ہونے کے قریب ہوگا۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ دورہ آسٹریلیا میں پاکستان کی جو سلیکشن ہوتی ہے اس میں، کیونکہ یہ ٹور ہمیشہ پاکستان کے لیے مشکل رہا ہے، کبھی پاکستان نے وہاں پر ٹیسٹ سیریز نہیں جیتی ہے، تو شکست کے 80% امکانات ہیں پہلے سے ہی، تو یہ ٹور بہت مشکل ٹور ہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ اس بار کیا بابر اعظم کو برقرار رکھا جاتا ہے، یا اسی ایک اور شکست کا انتظار کرنے کے بعد بابر اعظم کو ہٹایا جاتا ہے۔ لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ بابر اعظم کو جو یہ غلطی ہے جس کا پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان ہوا، اسی کی وجہ سے ہٹا دینا چاہیے، کیونکہ اماد وسیم کو نہ کھلانا، زمان خان کو نہ کھلانا، آؤٹ آف فارم پلیئر کو بار بار مواقع دینا، یہ پہلا موقع نہیں ہے، بلکہ اس سے پہلے ان کی ضد ہوتی تھی آصف علی کو، حیدر علی کو، خوشدل شاہ کو لازمی کھلانا ہی کھلانا ہے۔ خوشدل شاہ کسی حد تک ون ڈے فارمیٹ میں کامیاب ضرور تھے، لیکن وہ اوورآل ان کی پرفارمنس اچھی نہیں تھی۔ اس کے علاوہ جب ضرورت تھی پاکستان کو شرجیل خان کی تو نہیں لایا گیا۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، ان کا جو سرکل ہے، ان کی جو سلیکشن کا معیار ہے، وہ انتہائی زیادہ حیران کن ہے، جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر انہیں مزید کپتان کے طور پر کنٹینیو کیا گیا تو یہ مسائل آئیں گے، کیونکہ ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے جو کہ اب کھل کر سامنے آ چکا ہے کہ وہ اپنی ذات کے آگے کسی کو نہیں رکھتے، اور جس کی وجہ سے نقصان پاکستان کو اٹھانا پڑتا ہے، اور پاکستان بار بار اس طرح کے نقصانات کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ گو کہ ان کی کارکردگی، ان کے نتائج اچھے ہیں، اپنی جگہ پر ماضی میں ورلڈ کپ سے پہلے اچھے رہے ہیں، لیکن جو چیزیں کی ہیں، جو ایک عام بندے کو پتہ چل رہا تھا کہ یہاں پر پاکستان ٹیم کو اماد وسیم کی، زمان خان کی ضرورت ہے اور اشد ضرورت ہے، لیکن اس کے باوجود اگر وہ کھلاڑی نہیں لے کر گئے تو پھر اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ بابر اعظم کو ایک بڑی ٹیم کی لیڈ کرنے کی صلاحیت ہی موجود نہیں ہے۔